حرف تازہ نئی خوشبو میں لکھا چاہتا ہے، حرف تازہ نئی خوشبو میں لکھا چاہتا ہے، باب ایک اور محبت کا کھلا چاہتا ہے، باب ایک اور محبت کا کھلا چاہتا ہے، ایک لمحے کی توجہ نہیں حاصل اس کی، ایک لمحے کی توجہ نہیں حاصل اس کی، اور یہ دل کہ اسے حد سے سوا چاہتا ہے، ایک لمحے کی توجہ نہیں حاصل اس کی، اور یہ دل کہ اسے حد سے سوا چاہتا ہے۔ کیفی صاحب، ایک حجاب تہ قرار ہے مانے ورنہ، ایک حجاب تہ قرار ہے مانے ورنہ، گل کو معلوم ہے کیا دست صبا چاہتا، واہ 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 واہ، ایک حجاب تہ قرار ہے مانے ورنہ، گل کو معلوم ہے کیا دست صبا چاہتا ہے، کہ ریت ہی ریت ہے اس دل میں مسافر میرے، ریت ہی ریت ہے اس دل میں مسافر میرے، اور یہ صحرا تیرا نقش کف پا چاہتا، ریت ہی ریت ہے اس دل میں مسافر میرے، اور یہ صحرا تیرا نقش کف پا چاہتا، یہی خاموشی کئی رنگ میں ظاہر ہوگی، یہی خاموشی کئی رنگ میں ظاہر ہوگی، کئی رنگ میں ظاہر ہوگی، اور کچھ روز کے وہ شوق کھلا چاہتا ہے، یہی خاموشی کئی رنگ میں ظاہر ہوگی، اور کچھ روز کے وہ شوق کھلا چاہتا ہے، کہ رات کو مان لیا دل نے مقدر، لیکن رات کو مان لیا دل نے مقدر، لیکن رات کے ہاتھ پہ اب کوئی دیا چاہتا ہے، رات کو مان لیا دل نے مقدر، لیکن رات کے ہاتھ پہ اب کوئی دیا چاہتا ہے۔ اس غزل کا آخری شعر ہے کہ تیرے پیمانے میں گردش نہیں باقی ساقی، تیرے پیمانے میں گردش نہیں باقی ساقی، اور تیری بزم سے اب کوئی اٹھا چاہتا، تیرے پیمانے میں گردش نہیں باقی ساقی، اور تیری بزم سے اب کوئی اٹھا چاہتا ہے۔ کیفی صاحب کہہ رہے ہیں آپ نہیں اٹھ سکتی ابھی۔